बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय डियर स्टूडेंट्स, आज हम न्यू सूरा पढ़ेंगे, सूरतुल अलक। ये वो सूरा है जो सबसे पहले प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रिवील हुई थी इन द केव ऑफ हिरा। तो मतलब शुरू के फर्स्ट 5 आयतें, नॉट द एंटायर सूरा। सो दिस वाज वन दैट सूरा जिसके शुरू की 5 आयतें प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर उतरी थी। सबसे पहले कुरान की जो आयतें आई थी वो इसी सूरे की थी। तो here what is written is, Angel Jibril came to Prophet Muhammad SAW when he was in cave Hira and said, read. Prophet Muhammad SAW replied, I cannot read, and this happened for 3 times until the angel said, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. तो देखिए आप, इस सूर्य के अंदर जो है बहुत इम्पॉर्टेंट बात बताई गई है जिसको हमें हमेशा याद रखना है कि इस्लाम इज़ वन सच रिलीजन एंड जिसमें जो है दीन को समझने के लिए नहीं बल्कि दीन और दुनिया दोनों को समझने के लिए इम्पोर्टेंस उस दोनों के समझने के लिए इम्पोर्टेंस बताई गई है। दोनों को समझने के लिए कहा गया है। यहाँ पर जो लफ्ज़ आया है वो है इक़रा, यानी कि पढ़ो। तो अल्लाह ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो सबसे पहले हुक्म दिया वो पढ़ने का ही दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो सबसे पहले आयतें नाजिल हुई वो पढ़ाई के बारे में ही नाजिल हुई। तो दुनिया और आखिरत दोनों का इल्म जानना, सबसे पहले अपने रिलीजन को समझना, दीन को फॉलो करने के लिए जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो सब हमें मालूम रहना चाहिए। और उसी के लिए कहा गया कि इक़रा, और कहा गया कि अपने रब के नाम के साथ पढ़ो जिसने तुम्हें पैदा किया। यानी कि यहाँ पर अल्लाह ताला का एक बहुत बड़ा एट्रीब्यूट बताया जा रहा है कि अल्लाह कौन है, अल खालिक है, राइट। अल्लाह इज़ द वन हु क्रिएटेड एवरीवन, ठीक है। और मुझे, आपको, एवरी लिविंग क्रिएचर, हर चीज़ को बनाने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला जो एंजल थे जो लेकर आए थे वही, उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ने जो है उनको जो वही भेजी थी, जो आयतें रिवील की थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, फर्स्ट 5 आयतें, उसमें सबसे पहला हुक्म क्या था, इक़रा का था, यानी कि पढ़ो। और सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं कहा गया बल्कि कहा गया कि अपने रब के नाम के साथ पढ़ो जिसने तुम्हें पैदा किया, ठीक है। तो हमें अल्लाह ताला ने पैदा किया है। अब नेक्स्ट आयत में आ रहा है, देखिए, खलक़ल इंसाना मिन अलक़। तो अल्लाह ताला ने हमें एक क्लॉट से पैदा किया है, एंड दैट इज़ व्हाट अलक मीन। ओके, अलक मीन्स द क्लॉट। तो एक क्लॉट से जो है अल्लाह ताला ने पैदा किया। इनिशियल स्टेज पे जब हम बेबी को देखते हैं तो वो जो है इतना छोटा होता है, एंड देयर इज़ नथिंग मच टू सी और टू ऑब्जर्व। फिर वीक्स आफ्टर वीक्स इफ़ यू ऑब्जर्व द ग्रोथ ऑफ अ चाइल्ड इनसाइड द मदर वूम्स, मदर के वूम में जब आप देखते हैं, मदर्स वूम में, तो आप देखेंगे कि चाइल्ड का ग्रोथ होता है। एंड अल्लाह इज़ द वन हु क्रिएटेड द चाइल्ड फ्रॉम दिस नुतफ़ा, एंड ही इज़ द वन हु नोज़ व्हाट्स इनसाइड, इज़ अ बॉय और अ गर्ल, एंड हाउ ही इज़ गोइंग, ही और शी इज़ गोइंग टू बी, व्हाट किस्मत दे विल कैरी विद देम, एंड हाउ विल दे लुक लाइक, एंड व्हाट हाउ मच एज दे विल हैव, उनकी रोज़ी कितनी होगी, उनकी मौत कब आएगी, कितनी एज उनकी होगी, एवरीथिंग इज़ डिसाइडेड बाय अल्लाह सुब्हानहू व तआला। सो अल्लाह इज़ द वन हु इज़ अल खालिक। ये देखिए आप कि आयत 2 में यही बताया जा रहा है कि अल्लाह ने इंसान को एक क्लॉट से बनाया, ठीक है। ये किसी भी इंसान के बस की नहीं है। आज साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है, वी आर लिविंग इन एज वेयर टेक्नोलॉजी इज़ इट इज़ सेलिब्रेटेड, इट इज़ यूज्ड एट इट्स पीक, बट कोई भी टेक्नोलॉजी अभी तक ऐसी नहीं आई है जो एक बच्चे को बना सके, उसको क्रिएट कर सके आउट ऑफ नथिंग। अल्लाह ताला जो है एक बेजान क्लॉट से, एक बेजान मादे से जो है एक पूरे बच्चे को, इंसान को बना देता है, और ये अल्लाह ही का कमाल है और अल्लाह ही अल खालिक है। देयर इज़ नन हु कैन डू दिस। उसके बाद जो है बताया जा रहा है, आयत नंबर 3 अगर आप देखेंगे तो कहा जा रहा है कि रीड एंड योर लॉर्ड इज़ मोस्ट जनरस, इक़रा व रब्बुकल अकरम। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि तुम पढ़ो क्योंकि तुम्हारा लॉर्ड जो है बहुत ज़्यादा जनरस है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है बहुत ज़्यादा मेहरबान है कि उसने जो है हमारे लिए कुरान जैसी बुक दी है। देखिए आप, ये कुरान में से ही पढ़ रहे हैं ना, ये सारी आयतें, सूरत एंड ऑल दैट, यू आर रियलाइजिंग कि पूरा कुरान इज़ अ सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन, इट इज़ अ सोर्स ऑफ नॉलेज। वी नेवर न्यू कि जो है इस तरह का कोई सिस्टम है। व्हेन वी रीड कुरान यू गेट टू नो सो मैनी थिंग्स। तो ये अल्लाह है जिसने जनरसली, जिसने काइंडली जो है हमें सोर्स ऑफ नॉलेज के लिए एक इतनी खूबसूरत किताब दी है, विच इज़ कुरान। अगर कुरान नहीं होता तो हम कितनी सारी चीज़ें मिस कर देते और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमारे पास नहीं होती, एंड बिकॉज ऑफ विच वी कुड हैव गॉन एस्ट्रे। तो कुरान इज़ वन सच बुक जो हमें दुनिया में भी गाइड करती है और आखिरत में हमें जन्नत में ले जाएगी। तो ये इसीलिए कहा गया कि अपना रब के नाम के साथ पढ़ो
جو کہ بہت جنرس ہے، جس نے تمہیں اتنی ساری نعمتیں دی ہیں، تمہیں پیدا کیا، تمہارے لیے گائیڈنس کا انتظام کیا قرآن کے فارم میں، اور تمہیں بولنے کی سننے کی طاقت دی، تم اپنی زبان سے بول سکتے ہو، ایکسپریس کر سکتے ہو واٹ یو آر فیلنگ، واٹ یو وانٹ، واٹ یو ڈونٹ وانٹ، اینڈ ویئر یو وانٹ ٹو گو، ناٹ ٹو گو. یہ ساری چیزیں ہم اپنی زبان سے ایک دوسرے سے کمیونیکیٹ کرتے ہیں. دس از ون آف دی جنروسٹی آف اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ ہی ہیز میڈ ان از ان سچ اے وے کہ ہم جو ہے بہت ہی زیادہ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں، اور بہت ہی زیادہ ہم جو ہے ایکسپریسو بنتے ہیں. اور اللہ نے ہمیں کان دیے جس سے ہم سنتے ہیں، زبان دیے جس سے ہم بولتے ہیں، ہاتھ پیر ہے جس سے ہم اپنے دوسرے سے کام لیتے ہیں. تو یہاں پر یہ بتایا گیا الذی علم بالقلم، اس کا کیا مطلب ہے؟ ہی ہو تھاٹ بائی دا پین. دیکھیے پین کا ایک بہت بڑا کمال ہوتا ہے. ایون ٹوڈے آج ٹیکنالوجی کتنی بھی آگے چلی گئی ہو اینڈ پیپل آر یوزنگ all sorts of موبائل فون اینڈ آل دا ٹائپنگ سسٹمس آ گیا ہے لائف کے اندر، اسٹل دا پین از آلویز دیر. ہم لوگ پین یوز کرتے ہیں، پینسلس یوز کرتے ہیں، بچوں کو اسکولس میں پینسل سے ہی سکھایا جاتا ہے. ایون وی ہم لوگ اتنے بڑے ہونے کے باوجود بھی دیر از اے پینسل وتھ از آلویز. تو قلم کی جو ہے اپنی امپورٹنس ہے، اینڈ قلم سمبلائزز ایجوکیشن، نالج. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے خود سکھایا ہے قلم کے تھرو. اور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو قلم جو ہے پر جو ہوتے تھے کبوتر کے اور ان کے، اور پھر وہ انک وغیرہ سے جو ہے لکھا جاتا تھا ایٹ دیٹ پوائنٹ آف ٹائم، بیکاز وہاں تب اتنے اسٹائلش اور اتنے زیادہ اچھے عمدہ قلم نہیں تھے. تو اس لیے جو ہے یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ اللہ نے جو ہے قلم کے تھرو ہمیں علم دیا ہے، بیکاز وی رائٹ وتھ قلم اینڈ دین وین وی آر رائٹنگ تو اٹ پاسز تھرو جنریشنس، اور اس کی وجہ سے جو ہے سب کو علم حاصل ہوتا ہے. تو پین از اے سورس آف نالج. اٹ سمبلائزز کہ انسان جو ہے علم حاصل کر رہا ہے، اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم اٹ از اے موسٹ پاورفل ٹول. لائک وی سی ان دا بیٹل فیلڈ دا تلوار جو ہوتی ہے انسان کے ہاتھ میں وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. اسی طرح علم کی دنیا میں جو ہے قلم بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. اس کے بعد ہے تھاٹ مین واٹ ہی ڈڈ ناٹ نو. اب آپ دیکھیے اللہ نے انسان کو بہت سارا علم دیا ہے. آیت نمبر 5 میں یہی بتایا جا رہا ہے انسان فزکس بھی سمجھتا ہے، لینگویجز بھی اس کو پتہ ہوتی ہیں، وہ ڈفرینشیٹ کرتا ہے کہ انگلش کیا ہے، اردو کیا ہے، ہندی کیا ہے، کنڑا کیا ہے، اور فارسی کیا ہے. اس طرح سے وہ ڈفرینشیٹ کرتا ہے. اینڈ ہی ہیز وزڈم ایز ویل. وہ انڈرسٹینڈ کرتا ہے کہ وائی ہی از ہیئر، ویئر ہی ہیز ٹو گو. پلاننگ کرتا ہے، اس کے اندر اسکلس ہوتے ہیں، اس کو کیمسٹری پتہ ہوتی ہے، اس کو میتھس پتہ ہوتا ہے، اس کو جو ہے ہر طرح کا نالج اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. قرآن پڑھنا اس کو آتا ہے، عربک اس کو آتی ہے. تو یہ دیکھیے کہ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. دس از ون آف دا گریٹسٹ بلیسنگ آف اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ اللہ نے ہمارے مائنڈ کو ملٹی ٹاسکنگ بنایا ہے. ہم جو ہے ایک وقت میں جو ہے بہت سارے کام کر سکتے ہیں. لائک ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو ہم بات بھی کر رہے ہوتے ہیں، سن بھی رہے ہوتے ہیں، دماغ میں پلاننگ بھی چل رہی ہوتی ہے، اینڈ وی آر کانسٹنٹلی تھنکنگ کہ اب ہمیں نیکسٹ کیا کرنا ہے، کل کیا کرنا ہے. سو دماغ جتنا چھوٹا ہے اتنا زیادہ پاورفل ہوتا ہے. تو یہ کیپیسٹی دماغ کے اندر، یہ دماغ کو جو پاور دیا ہے وہ کس نے دیا ہے؟ اللہ رب العزت نے دیا ہے. اور اللہ نے ہمیں سارا علم دیا ہے جو ہم نہیں جانتے ہیں. ایک چھوٹا بچہ جب پیدا ہوتا ہے، ایون ہی نوز کہ جو ہے اس کو پین ہو رہا ہے تو اس کو رونا ہے، اونلی دین ہیل بی ایڈریسڈ اور ہیل بی ٹیکن ان ٹو نوٹس. کیونکہ چھوٹا بچہ جب تک بولے گا، مطلب ریاکٹ نہیں کرے گا کسی چیز پہ، اٹینشن نہیں حاصل کرے گا، اس کی پرابلم نہیں سمجھ میں آئے گی. اف از کرائنگ تو مدر ول کم ٹو نو کہ اٹس اے فیڈنگ ٹائم. اس طرح سے جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ اللہ تعالیٰ نے انسان کے علم میں اضافہ کیا ہے. پیدا ہونے سے لے کر مرنے تک جو ہے انسان صرف علم ہی حاصل کرتا ہے، اور اسی علم کے حاصل کرنے کی وجہ سے اس کی گروتھ ہوتی ہے. اینڈ اس ٹائنی سے دماغ میں اللہ تعالیٰ نے اتنی پاور دی ہے، اتنا اس کو مطلب اسٹرانگ بنایا ہے کہ اٹ کین ٹیک ان مینی تھنگس. ہر چیز لے سکتا ہے، اس کو ڈفرینشیٹ کر سکتا ہے کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے. لینگویجز سیکھ سکتا ہے، آپ کا اسٹڈی کر سکتا ہے، اور پلاننگ کر سکتا ہے، اور ایویلویٹ کرتا ہے اپنے ایکشنس کو، اور ڈیسیجنس لیتا ہے. سو دیکھیے یہ کتنا سارا علم اللہ تعالیٰ نے انسان کو دیا ہے. یہ اللہ کا رحم ہے، کرم ہے، اور ہم اس کو بالکل ریئلائز نہیں کرتے. وی فیل لائک کہ یہ ہماری اپنی اون پاور ہے، جبکہ اس سورہ کے تھرو وی آر انڈرسٹینڈنگ کہ ایوری تھنگ از گیون بائی اللہ سبحانہ تعالیٰ. سو وی ہیو ٹو پریز ہم، we have to realize his blessings, and we have
ہیو ٹو میک شیور کہ ہم اس کی بلیسنگس کے لیے ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ پارٹ 1 کمپلیٹ ہوا یہاں پہ. پارٹ 2 میں جو ہے اس سورے کے ہم آگے کی آیتیں دیکھیں گے. جزاک اللہ خیر.